बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज़ है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद है और न जिसकी कोई बराबरी कर सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद नवाज़ है और अपने इस चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपसे बात की थी कि मैंने रमज़ान के आखिरी अशरे का इत्काफ़ किया था अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें नोट की। वो वक्तन फ़वक्तन एक चीज़ को एक मौजू और एक वीडियो के तौर पर आपके सामने पेश करता रहूँगा। छोटी छोटी वीडियोस बनाएंगे ताकि आपको भी देखने में आसानी हो और ज़्यादा आप बोर ना हो। सबसे पहली बात जो है, इत्काफ़ पे बैठने का मकसद क्या है। इत्काफ़ पे बैठने का मकसद, सबसे पहला मकसद ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हमेशा रमज़ान के आखिरी अशरे का इत्काफ़ फरमाया। शुरू में उन्होंने 20 दिन का मतलब 2 अशरे का भी इत्काफ़ फरमाया और एक बार शायद 3 अशरों का भी इत्काफ़ फरमाया, लेकिन बाद में सिर्फ आखिरी अशरे तक महदूद रहे। मैं कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं करूँगा और ना ही मैं कोई उस लेवल का आलिम दीन हूँ। मैं बस अपनी माशरती छोटी छोटी बुराइयों को उजागर करने के लिए ये चैनल बनाया और उस पर अपनी एक छोटी सी कोशिश कर रहा हूँ। इसलिए इत्काफ़ की जो ज़्यादा गहराई वाली बातें वो मैं नहीं करूँगा। बहुत सारी चीज़ों में हमारा फिर मसलकी इख्तलाफ आ जाता है, इसलिए मैं उन झगड़ों में नहीं पढ़ूँगा। चंद छोटी छोटी चीज़ें थी जिन पे बात करना ज़रूरी था, इस वजह से वीडियो बना रहा हूँ। इत्काफ़ बैठने का एक मकसद तो ये हो गया कि ये हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत मुबारक है। दूसरा मकसद इसका ये है कि इसमें आपको 10 दिन के लिए दुनिया को छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के हुज़ूर हाज़िरी देनी होती है। अपने दोस्तों को छोड़कर, अपनी मसरूफियात छोड़कर, अपना घर बार छोड़कर, अपने बीवी बच्चे रिश्तेदार सबको छोड़कर 10 दिन के लिए अल्लाह के हुज़ूर आपने इबादत करनी। तो इसका मतलब ये है, इबादत तो इंसान आम दिनों में भी करते हैं, रमज़ान के बाकी दिनों में भी करते हैं, रूटीन वही रहती है, लेकिन इसका मकसद ये क्यों है कि आप मस्जिद में जाकर बैठें। उसकी वजह सिर्फ़ एक है कि आप दुनिया के मसाइल झमेलों से दूर होकर यकसुई के साथ अल्लाह ताला की इबादत करें। अगर आप मस्जिद में जाकर इत्काफ़ बैठ के यकसुई हासिल नहीं कर पाते तो फिर आपका मस्जिद में बैठने का मेरे ख़्याल में कोई फ़ायदा नहीं। अब हमारा असल मौजू यहीं से स्टार्ट होता है कि किन चीज़ों से हम अपनी यकसुई खो देते हैं, इत्काफ़ को ज़ाया कर बैठते हैं। मैं जहाँ बैठा, मैं वैसे भी मोबाइल लेके नहीं गया था। एक मोबाइल था जिस पे अलार्म वगैरह और टाइम देखने के लिए या नमाज़ों के औकात वगैरह का, और उसमें इस्लाम 360 ऐप थी जो कि अपनी रहनुमाई के लिए मेरे साथ लेके गया था। लेकिन वहाँ जाके पता लगा कि मोबाइल आप इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो फिर वैसे ही मेरे पास पड़ा रहा। ये एक अच्छी बात है। दूसरी जो चीज़ वहाँ मैंने देखी कि 4-5 दोस्त इकट्ठे हुए और वो मस्जिद में इत्काफ़ पे बैठ गए। अब वो उनका इत्काफ़ बैठना ऐसे ही है कि जैसे वो एक पिकनिक मना रहे हैं। नमाज़ पढ़ी, फिर उसके बाद अगली नमाज तक गप्पे हाँकना, ज़्यादा से ज़्यादा कोई नात पढ़ ली और उस पर 2-4 नारे लगा लिए, एक दूसरे के साथ हंसी मजाक ठट्ठा, एक दूसरे को जुगते मारना, गप्पे लगाना, ऊंची आवाज़ में एक दूसरे को आवाज़ें देना। मतलब कि कहीं से भी एहसास नहीं होता कि ये इत्काफ़ है। इत्काफ़ के लिए जो लवाज़मात हैं वो मैं पहले आपको बयान कर चुका हूँ कि इसमें बहुत ज़्यादा यकसुई के साथ इबादत करनी होती है। लेकिन आप जब 4-5 दोस्त इकट्ठे होंगे और आप गप्पे लगा रहे होंगे, और ये एक समझ लें कि एक लिमिट होती है। आपने एक दिन अगर गपशप लगा ली तो फिर आप 10 दिन खुद पे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। फिर रोज़ आप गप्पे लगाएंगे, रोज़ आप मस्तियाँ करेंगे, रोज़ आप भाग दौड़ करेंगे। नहीं करेंगे तो सिर्फ यकसुई के साथ इबादत नहीं करेंगे। मेरा आपको एक छोटा सा मशवरा है, वालिदैन के लिए भी और जिन हबाब ने इत्काफ़ पे बैठना उनके लिए भी, कि बराए मेहरबानी ये सबसे पहली बात है, अगर आपने इत्काफ़ पे बैठना है तो कोशिश करें आपके साथ कोई भी आपका दोस्त इत्काफ़ पे ना बैठे। ये मैं एक जेन्युइन सी बात कर रहा हूँ। आपने एक दफ़ा आपस में दुनिया की बातें शुरू कर दी तो फिर आप चाह कर भी रुक नहीं पाएंगे। आप जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें फिर आप नहीं रुक पाएंगे। हाँ, अगर आपको यकीन है कि आप दोनों दोस्त पढ़े लिखें और सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे, तिलावत करेंगे और दीन को सीखेंगे तो फिर कोई मसला नहीं। मैं ये फ़र्ज़ नहीं कह रहा
کہ آپ دوستوں کے ساتھ نہ بیٹھیں۔ ایک کوشش ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں تو ضرور بیٹھیں۔ دوستوں کے ساتھ اعتکاف بیٹھنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ کا دل لگا رہے گا، لیکن کیا ہی یہ بہتر نہیں کہ وہ دل آپ مسجد میں لگائیں، اللہ کے حضور اللہ کی عبادت میں لگائیں، یکسوئی کے ساتھ عبادت کریں۔ لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ لوگ کنٹرول سے یکسوئی کے ساتھ عبادت کر سکتے ہیں تو کوئی مذائقہ نہیں۔ دوسری چیز وہ ہے بے وقت کی نعتیں پڑھنا۔ ان بے وقت کی نعتوں کا نقصان یہ ہوتا ہے، بلکہ نقصان کو چھوڑیں، جو پڑھنے والے ہیں ان کے ذہن میں ایک چیز ہوتی ہے کہ ہم نے نوافل نہیں پڑھے، ہم نے تلاوت قرآن نہیں کی، لیکن ہم نے 2 نعتیں پڑھ لیں، اور نعتیں پڑھنے والے بھی 2 لوگ ہوتے ہیں، 20 لوگ ان کو سننے والے ہوتے ہیں، اور ان 20 لوگوں کے دل میں یہ ہوتا ہے کہ اس نعت کو ہم نے سر ہلا کے سے سن لیا اور اس پہ جی سے دل کی گہرائی سے 2-4 نعرے لگا لیے تو ہماری عبادت ہو گئی۔ یہ ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کہ شارٹ کٹ ہے، جس کا میں شاید پچھلی ویڈیوز میں کہیں ذکر کیا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ اسلام میں کسی بھی چیز کا کوئی بھی شارٹ کٹ ہے۔ یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں، مجھے نعت پڑھنے پہ اعتراض نہیں، میں خود نعتیں سنتا ہوں، اور پرانی جو ہماری پرانی نعتیں ہیں وہ میں آج بھی سنتا ہوں، اور مجھے واقعی میں دل پہ یہاں پہ کچھ ہوتا ہے۔ الحمدللہ میں نے حج عمرہ کیا ہوا ہے، تو جب وہ نعتیں سنتا ہوں تو میں یہی سمجھتا کہ میں خود وہاں پہنچ چکا ہوں۔ لیکن ہر چیز کا عبادت کا ایک وقت ہوتا ہے۔ 24 گھنٹوں میں 3 بار مکروہ ٹائم آتا ہے جس میں آپ سجدہ نہیں کر سکتے، لیکن اس ٹائم پہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تلاوت قرآن پاک آپ 24 گھنٹے میں ہر وقت کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نوافل پڑھ سکتے ہیں۔ یہ میں فرض نمازوں کے بعد کی بات کر رہا ہوں، فرض عبادات کے بعد کی بات کر رہا ہوں۔ اعتکاف کے لیے یا ویسے بھی آپ کے پاس وقت ہے تو آپ یہ کر سکتے ہیں۔ اب فرض کریں فرض نماز کا وقت ہے اور آپ تلاوت کرتے رہیں، اور آپ یہ سوچیں کہ میری یہ تلاوت کرنے سے نماز چھوڑنے کا گناہ نہیں ملے گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرض نماز کے وقت فرض نماز پڑھنی ہے، نوافل کے وقت آپ نے نوافل پڑھنے ہیں۔ اب اشراق چاشت یا اوابین یہ ہمارے تہجد ہیں، ان نوافل کے ٹائم پہ آپ قرآن کی تلاوت کریں اور آپ سوچیں کہ آپ کو ان نوافل کا ثواب ملے گا، کبھی بھی نہیں ملے گا۔ عبادت کا جو وقت ہے، اس وقت پہ آپ نے جو عبادت کی آپ کو صرف اسی کا ثواب ملے گا۔ نوافل عبادتوں کو چھوڑنے کا گناہ نہیں، لیکن فرائض چھوڑنے پہ آپ چاہے تلاوت قرآن کر رہے ہو آپ کو گناہ ضرور ملے گا۔ تو جب فرائض کے اوپر تلاوت قرآن پاک کو بھی فوقیت نہیں دی گئی تو کچھ لوگ یہ کیوں سوچ لیتے ہیں نعت پڑھنے سے، سننے سے یا ایک نعرہ لگانے سے آپ نے اپنی ڈیوٹی پوری کر لی۔ آپ اگر اعتکاف میں بیٹھے ہیں تو اپنی جان کو، اپنی جسم کو تھوڑا تو مصیبت میں ڈالیں، تھوڑا تو مشکل کریں، اٹھیں، وضو بنائیں، نوافل پڑھیں، تلاوت قرآن پاک کریں، لیکن اس کے بدلے میں کیا ہوتا ہے؟ وضو نہیں بنانا پڑتا، پھر آپ نیم دراز لیٹے ہوئے ہیں اور ایک بندہ نعتیں پڑھ رہا ہے اور آپ ایسے ایسے کر کے نعرے لگا رہے ہیں۔ یہ چیز میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ فرض نماز کے ٹائم پہ نماز پڑھیں، اس کے بعد تلاوت قرآن پاک کریں، نوافل پڑھیں، پھر اس کے بعد آپ نعتیں ضرور پڑھیں، اور نعتیں بھی وہ والی جو خالص نعتیہ طرز پہ ہو۔ آج کل کی نعتیں تو توبہ، اللہ معاف کرے۔ گانا سننا میرے حساب سے اتنا گناہ نہیں ہوگا، لیکن وہ ان گانوں کی طرز پہ، ان گانوں کی جو کاپی پہ جو نعت بنی ان کو سننا زیادہ گناہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، ایک تو ہم اس کو سنتے ہوئے وہی گانا ذہن میں آ جاتا ہے، دوسری وجہ یہ ہے اتنی پاک ہستی کے تعریف والے کلمات کو ہم نے گانے کی طرز پہ موڑ دیا۔ ڈبل گناہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک گانا دماغ میں آنے کا، اور دوسرا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے حرمتی کرنے کا گناہ۔ اس وجہ سے ان چیزوں سے پرہیز کیجیے۔ اور جاتے جاتے میں آپ کو ایک اور چیز بات بتا دوں کہ یہ نعتیں یہ لوگ صرف اس وجہ سے سنتے ہیں کہ ان میں ان کی ایک گانا سننے کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے، اور دوسرا وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اس کے بدلے ثواب بھی ملے گا۔ میں نے کافی ٹائم پہلے ایک پوسٹ لگائی تھی کہ آج کل کی یہ جو نئی نعتیں اور قوالیاں ہیں، اس سے لوگ اپنا گانا سننے کی ٹھڑک بھی پوری کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے کوئی ثواب کا کام کر لیا۔ مطلب کہ آپ رمضان میں گانے نہیں سن سکتے، ویسے بھی نہیں سن سکتے، لیکن ہم اپنے آپ کو یہ تھوڑا سا استثنا دیتے ہیں
کہ چلیں یہ نعتیہ کلام ہے تو ہم اس کو سن سکتے ہیں، اور دل میں تھوڑا سا ہوتا ہے اب آپ جو اصل نعتیہ طرز ہے آپ وہ سنیں تو ان لوگوں کو وہ ذرا بھی نہیں اچھی لگے گی، اس میں یہ بور ہوں گے، کیوں کہ اس میں ان کے لیے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ تو میرے بھائیوں، اسلام بہت زیادہ مشکل نہیں ہے، تھوڑا مشکل بھی نہیں ہے، بالکل سادہ سا ہے، بس چند چیزوں کو ہم نے فالو کرنا ہے۔ ہمارے ہاں اسلام کو بہت مشکل بنا کر پیش کیا جاتا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اسلام اتنا مشکل نہیں ہے، بس آپ نے اسلام کے چھوٹے چھوٹے جو چند اصول ہیں ان کو فالو کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میری باتوں کو سمجھے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ایمان والی اور خوشی والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔